السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وأصلي وأسلم على رسوله الكريم وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالی نے جب اپنے نبی کو مکمل طور پر دین دے کے بھیجا تو اسی وقت اس بات کا بھی اعلان کر دیا گیا کہ اب اس کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے اور اس امت کے بعد کوئی اور امت آنے والی نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت آخری امت ہے. تو اس حیثیت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب میرے بعد جو آنا باقی ہے وہ قیامت ہے، اور قیامت جب آئے گی تو اس کے لیے نشانیاں ہوں گی، بغیر نشانیوں کے قیامت نہیں آئے گی. اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں کہا کہ یہ خود میرا آنا خود قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. فرمایا کہ انا والساعت کہاتین، میں اور قیامت اس طرح بھیجے گئے ہیں جس طرح ان دو انگلیوں کے درمیان صرف تھوڑا سا فرق ہے، اتنا ہی فرق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد دنیا کا ہے کہ اتنا ہی فاصلہ ہے. اب تھوڑا وقت بچا ہے، کوئی نبی آنے والا نہیں ہے اور قیامت آ کھڑی ہوگی. قیامت کی نشانیوں کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی باتیں کہی ان میں علماء مفسرین اور محدثین نے تین اقسام کیے ہیں. ایک وہ قسم ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور وہ آئی اور ختم ہو گئی، اور دوسری قسم وہ ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قیامت کی نشانی ہے اور وہ آ جائے گی یا آ گئی، ختم نہیں ہوگی بلکہ بڑھتی چلی جائے گی یہاں تک کہ قیامت قائم ہو جائے گی. تیسری وہ نشانی ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان میں کی ایک نشانی بھی ظاہر ہو جائے گی تو پھر ایک کے بعد دیگرے آتے چلے جائیں گے یہاں تک کہ قیامت قائم ہو جائے گی. اس کی مثال دیتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح مالا ٹوٹنے کے بعد منکا ایک دوسرے کے ایک کے بعد دیگرے گرتا چلا جاتا ہے، بے عینی ہی اسی طرح ان بڑی نشانیوں کے ایک کے آنے کے بعد دیگرے آتے چلے جائیں گے، پھر درمیان میں وقفہ نہیں ہوگا یہاں تک کہ قیامت قائم ہو جائے گی. اور ان بڑی نشانیوں میں بعض کے بارے میں تو فرمایا کہ جب ان نشانیوں کو دیکھ لے گا کوئی بندہ پھر توبہ کرے گا تو اس کی توبہ بھی قبول نہیں ہوگی. لا ينفع نفسا ایمانها لم تكن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا، کہ اس سے پہلے وہ ایمان لا کر عمل کر چکا ہو تو اس کو قبول ہوگا، اس کے بعد اگر کیا ہو تو اس کا ایمان قابل قبول نہیں ہوگا. ایک بہترین حدیث اس سلسلے میں آپ کو سناتا ہوں جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا جب صحابہ ذکر کر رہے تھے قیامت کے سلسلے میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے، صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، فرمایا کہ ماں تذا کروں کہ تم کس بارے میں بحث کر رہے ہو، کس بارے میں بات کر رہے ہو. تو اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نذکر الساعہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم قیامت کے سلسلے میں بات کر رہے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو کہ قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ 10 نشانیاں پوری نہیں ہو جائیں گی. یہ قاعدے میں اصول میں علامات الکبریٰ کے نام سے جانا جاتا ہے، یعنی وہ 10 بڑی نشانیاں جن کا نزول اگر ہو جائے گا تو ایک کے بعد دیگرے آتے چلے جائیں گے اور قیامت قائم ہو جائے گی، اور ان بڑی نشانیوں سے بغیر قیامت قائم نہ ہوگی. تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہا لن تقوم حتی ترونا، تم دیکھو گے 10 آیات، ان پورے 10 نشانیاں تب تک قیامت قائم نہیں ہوگی. اور اس میں فرمایا کہ 3 خسوف، پہلے 3 خسوف بیان کیے. خس کا مطلب ہے بڑے بڑے زمینوں کا دھس جانا، یعنی زلزلہ بھی ساتھ میں ہو اور زلزلے کے ساتھ زمین کا ایک بہت بڑا حصہ دھس جائے اور بستیاں شہر نیست و نابود ہو جائیں تو اسے کہتے ہیں خس. فرمایا کہ 3 خسوف، 3 خصف ہوں گے، خصف بالمشرق، خصف بالمغرب، خصف بجزیرت العرب. فرمایا کہ ایک مشرق میں ہوگا، ایک مغرب میں ہوگا،
ایک جزیرہ عرب کے اندر ہوگا، یعنی ایک ویسٹ میں، ایک ایسٹ میں، اور ایک جزیرہ عرب کے اندر ایک بہت بڑا قصف زلزلہ ہوگا، جس کے ذریعے سے کیا ہے، زمین دھس جائے گی۔ ابھی اتنے بڑے بڑے زلزلے کہیں بھی نہیں آئے ہیں، تو یہ ابھی شروع نہیں ہوئے۔ چھوٹے موٹے زلزلے تو ہیں، لیکن بڑے زلزلے ابھی نہیں آئے ہیں۔ اس کے علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الدخان، دھواں سے پوری دنیا دھوئیں سے بھر جائے گی۔ وہ دھواں صرف اور صرف کافر کو تکلیف دے گا، مسلمان کو زیادہ تکلیف نہیں دے گا۔ یہ نشانی بھی ابھی پوری نہیں ہوئی ہے۔ اور اسی طرح فرمایا کہ دجال آئے گا، اور یہ دجال آنے کے سلسلے میں میں نے پہلے بھی کنگز میں بتا دیا ہے، تو یہ بھی ابھی پوری نہیں ہوئی ہے۔ اور اسی طرح فرمایا کہ وہ دابہ، ایک جانور زمین پھاڑ کے نکلے گا، اور وہ لوگوں سے باتیں کرے گا۔ اس کا ذکر قرآن کے اندر بھی ہے کہ اخرجنا لہم دابتا من الارض تکلمہم ان الناس کانوا آیاتنا لا یوقنون، کہ وہ باتیں کرے گا ایک دوسرے سے باقاعدہ طور پر، تو یہ جانور بھی نہیں آیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو حضرت عیسیٰ کا نزول ہے، وہ بھی ان نشانیوں میں شامل ہے کہ نزول عیسیٰ۔ اور اسی طرح فرمایا کہ طلوع الشمس من مغرب، یا مغرب سے سورج طلوع ہوگا۔ آج مشرق سے ہو رہا ہے، مغرب میں ڈوب رہا ہے، لیکن قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ وہ دراصل جہاں غروب ہوا وہیں سے طلوع ہوگا، اس وقت پتہ نہیں دنیا کا کیا حال ہوگا۔ اور اسی طرح فرمایا کہ نار تخرج من الیمن، یمن سے ایک بہت بڑی آگ نکلے گی، جو تمام لوگوں کو حشر کے میدان میں جمع کرے گی، سب جمع ہو جائیں گے جن پر قیامت قائم ہوگی۔ یہ بڑی بڑی نشانیاں ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے۔ ھذا وباللہ التوفیق، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔